اٹلی کے مشہور ترین پلے بوائے ماریزیو نفانتی کو کون نہیں جانتا؟ رنگین زندگی اور عیاشی کا استعارہ بن جانے والے اس شخص نے ساری زندگی نائٹ کلبوں میں گزاری، اور کہا جاتا ہے کہ 6000 سے زائد خواتین کے ساتھ اس کے تعلقات رہے۔ رنگا رنگ کہانیوں کا موضوع رہنے والے اس عیاش شخص کی اپنی کہانی بالآخر ختم ہو گئی ہے، مگر اس کہانی کا انجام ایسے شرمناک انداز میں ہوا ہے کہ اسے عبرت کی ایک بڑی مثال کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ میل آن لائن کے مطابق منگل کے روز اس وقت ماریزیو کا دم نکل گیا جب وہ یورپ سے آنے والی ایک سیاہ لڑکی کے ساتھ اپنے گھر میں رنگ رلیا منا رہا تھا۔ ماوریزیو رومیو آف ریمینی کے نام سے بھی مشہور تھا۔ نائٹ کلب کی زندگی کا آغاز نو عمری میں کیا، اور پھر نائٹ کلبوں میں عیاشی کے لیے آنے والی خواتین کے ساتھ وقت گزارنا ہی اس کی زندگی کا مقصد بن گیا۔ اطالوی میڈیا کے مطابق منگل کی رات یورپ سے آنے والی ایک 23 سالہ سیاہ لڑکی کو وہ اپنے گھر لے گیا۔ رات گئے دونوں بیڈ روم میں رنگ رلیاں منا رہے تھے کہ اچانک ماوریزیو کی سانس اکڑنے لگی اور وہ بے ہوش ہو کر گر گیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر لڑکی بہت خوفزدہ ہو گئی اور اس نے فوراً کال کر کے ایمرجنسی سروسز کو اطلاع دی۔ ماوریزیو کو ہسپتال لے جایا گیا، لیکن ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی اس کی موت ہو چکی تھی۔ ماوریزیو نے 17 سال کی عمر میں نائٹ کلب بلو اپ سے اپنی شرمناک زندگی کا آغاز کیا تھا۔ اس کی ذمہ داری نائٹ کلب میں آنے والی خواتین کو تفریح فراہم کرنا تھا۔ بعد میں وہ اٹلی کے علاوہ یورپ کے دیگر ممالک میں بھی ٹورسٹ ایجنسیوں کے لیے کام کرتا رہا۔ اس کی بے حیائی کی مشہور اتنی عام ہو گئی تھی کہ سویڈن کے ایک شہر میں اس کی فحش مومی مجسمہ بھی بنایا گیا۔